بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دل کی بیماریاں اس سلسلے کا ایک اور ایپیسوڈ لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں آج ہم لوگ بات کریں گے ایک ایسی بیماری کی جو بیماری بعض انسانوں کے اندر ہوتی ہے سبھی لوگوں کے اندر یہ بیماری نہیں ہوا کرتی یہ بیماری دینی اعتبار سے نقصان کم پہنچاتی ہے دنیاوی اعتبار سے نقصان زیادہ پہنچاتی ہے اسلامی شریعت چونکہ ایک انسان کی دنیا اور اس کی آخرت دونوں کو سدھارنے سنوارنے کی تعلیمات دیتی ہیں اس لیے بظاہر یہ بیماری دنیاوی نقصان زیادہ کرتی ہے لیکن پھر بھی اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایک مسلمان کو اس بیماری سے بچنا چاہیے اس بیماری سے آزاد ہونا چاہیے یہ گناہ نہیں ہے یہ بیماری جس کا تذکرہ ہم آج کرنے جا رہے ہیں یہ گناہ نہیں ہے اس کا زیادہ تر تعلق انسانی زندگی کے معاملات سے ہوتا ہے لیکن بسا اوقات ایسا ممکن ہے کہ یہ بیماری دین کے معاملے میں بھی آئے اور ہو سکتا ہے کہ ایک انسان کو گناہ تک بھی لے جائے ورنہ اصل کے اعتبار سے یہ اپنے آپ میں کوئی گناہ کا کام نہیں ہے یہ بیماری ہے جسے ہم بزدلی کہتے ہیں بزدلی کمزور دل والا ہونا ڈرپوک جلد ڈر جانے والا آدمی یا خاتون بزدلی کا مطلب کیا ہے بزدلی کا کیا مطلب یہ ہے کہ آدمی کے اندر سرے سے خوف نہ ہو نہیں ایسی بات نہیں ہر انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوف رکھا ہے یہ فطری جذبہ ہے ہاں انسانوں میں سے ایک بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو خوف پر غلبہ پا لیتی ہے اپنے خوف پر وہ غالب آ جاتی ہے اپنے خوف پر وہ کنٹرول پا لیتی ہے تو پھر وہ نڈر کہلاتے ہیں وہ ڈرنے والے نہیں لیکن اسلامی شریعت کی نظر میں اگر کوئی آدمی فطری ڈر رکھتا ہے تو اس کو بزدل نہیں کہتے ہیں مثال کے طور پر آدمی ایک سانپ سے بچتا ہے ڈرتا ہے کہ کہیں وہ ڈس نہ لے تو اسے بزدل نہیں کہتے ہیں ایک آدمی ہے جو سینگ والی گائے کے سامنے جانے سے کتراتا ہے کہ کہیں وہ سینگ نہ مار دے تو اسے بزدلی نہیں کہتے ہیں اسلامی شریعت کی نظر میں کہ آدمی کہے کہ دیکھو فلاں آدمی نڈر ہے ان کا سامنا کرتا نہیں وہ نڈر ہونا یقیناً اس کا کمال ہے لیکن اگر کوئی آدمی جو مقامات ڈرنے کے ہو سکتے وہاں اگر ڈرتا ہے تو اسے بزدل نہیں کہا کرتے بزدلی کا معنی اصل میں کیا ہے جہاں ڈرنے کی وجہ نہیں ہوتی یہاں ڈرنے کی خاطر خواہ وجہ نہیں ہوتی وہاں آدمی ڈر جائے تو اس کو بزدلی کہتے ہیں العلم نے اس کا تعارف کرتے ہوئے کہا ہے کہ جہاں ڈرنے کا حق نہیں بنتا وہاں ڈر جائے تو آدمی کو بزدل کہتے ہیں اور بعض لوگوں نے اسے کہا خوف غیر منطقی وہ خوف جو غیر منطقی ہے یعنی جس کے ڈرنے کی کوئی معقول وجہ نہیں ہے وہاں اگر آدمی ڈرتا ہے تو اس کو بزدل کہتے ہیں مثال کے طور پر آدمی کچھ کام کرنے سے ڈرتا ہے حالانکہ عام طور پہ ہوتا نہیں ہے نقصان لیکن آدمی پھر بھی ڈرتا ہے کہ کہیں میرا کچھ نقصان نہ ہو جائے اس کو کہتے ہیں یہ بزدل آدمی ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بزدلی یہ انسانی طبیعت کی ایک ایسی کمزوری ہے کہ اگر کسی انسان کے اندر پیدا ہو جائے تو اس کی شخصیت کمزور ہوتی ہے اس کی پرسنالٹی ویک ہوتی ہے وہ آدمی سماج اور سوسائٹی کا ایک مضبوط انسان نہیں بن پاتا وہ آدمی زندگی کے اندر یہ کامیاب انسان کی حیثیت سے نہیں جی پاتا اور ایسا آدمی لگی بندھی زندگی گزار لیتا ہے اور اس میں بھی اکثر و بیشتر ناکام رہتا ہے یہ کامیاب انسان چاہے محدود دائرے میں یا غیر محدود دائرے تک اپنی کامیابی کو وسعت دینے والا بڑھاوا دینے والا انسان کبھی نہیں بن پاتا جو آدمی بزدل ہوا کرتا ہے اسلامی شریعت میں بزدلی کی مذمت آئی ہے بزدلی کو برا قرار دیا گیا ہے کیوں اس لیے کہ ایک مومن کو دنیا کے اعتبار سے بھی ایک مثالی اور مضبوط انسان ہونا چاہیے مثالی شخصیت کا مالک ہونا چاہیے اسے جو ہے خوف زدہ زندگی جینے والا نہیں ہونا چاہیے اسے ایک مضبوط شخصیت کا مالک ہونا چاہیے اسی لیے اسلامی شریعت میں بزدلی کی مذمت بیان کی گئی
مسند احمد کی روایت ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, شر ما فی الرجل شہ ہالع و جبن خالع. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انسان کی طبیعت میں جو برائیاں ہو سکتی ہیں, جو غلط عادتیں ہو سکتی ہیں, غلط عادتوں میں اگر سب سے بری اگر کوئی عادتیں ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو عادتوں کا تذکرہ کیا, کہا کہ ایسی بخیل آدمی اس درجے کا بخیل ہو کہ بخیلی کے جذبے میں وہ جو ہے ہمیشہ بے چین اور مضطرب رہتا ہو, وہ بخیلی اسے اندر ہی اندر ہلا کر رکھ دے. ایسا بخیل آدمی کہ بخیلی کے جذبے کے تحت ہمیشہ اندر سے پریشان رہتا ہے, اس کی شخصیت اندر سے ہلی رہتی ہے, ایسی شخصیت کا مالک ہونا یہ انتہائی بری عادت ہے, انتہائی غلط خصلت ہے. بخیل آدمی انتہائی ناپسندیدہ عادت کا حامل انسان ہے. اور دوسری چیز اللہ کے نبی نے کہی, وہ جبن خالع, ایسی بزدلی کے آدمی کو اندر سے کھوکھلا کر دے, آدمی کو اندر سے جو ہے اکھاڑ لے, آدمی کو گویا اپنی جڑوں پہ کھڑا ہونے نہ دے, مضبوط پرسنالٹی کا مالک رہنے نہ دے. وہ جبن خالع, اندر سے آدمی کو کھوکھلا کر دینے والی بزدلی یہ انتہائی غلط عادت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ ایک مسلمان کو کبھی بزدل نہیں ہونا چاہیے. کیا مسلمان بزدل ہو سکتا ہے؟ کہ ہاں ہو سکتا ہے, وہ کمزوری ہے انسان کی, وہ پھر بھی مسلمان رہے گا. لیکن ایک مسلمان کو ہونا یہ چاہیے کہ وہ بزدل نہ رہے, وہ بزدلی سے اپنے آپ کو باہر نکالے. ایک بزدل انسان کی حیثیت سے اس دنیا میں جینا ایک مسلمان کے لیے اچھا نہیں ہوتا. یعنی جہاں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہاں اگر کوئی ڈر کر جیتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بزدلی ہے اور یہ ناپسندیدہ صفت ہے. یہی وجہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک موقع پر ایسا ہی جملہ کہا تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے فوری بعد جب لوگ مرتد ہو گئے, دین سے بہت سارے لوگ پھر گئے, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرتدین سے جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا. حالات کتنے نازک تھے, سیرت پڑھنے والے یا آپ لوگ جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے فوری بعد سارے جو لوگ تھے وہ نظر جمائے بیٹھے تھے, ایسے لگ رہا تھا کہ مدینہ پہ حملہ کر کے اسلامی حکومت کا خاتمہ کر دیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوڑی ہوئی اس وراثت کو بالکل مٹی میں ملا دیں گے. ایسے حالات تھے, سب خطرہ محسوس کر رہے تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فیصلہ کیا کہ لشکر اسامہ کو بھی بھیجیں گے جو روم کی طرف جا رہا تھا, جو مانعین زکوٰۃ ہیں, زکوٰۃ دینے سے انکار کر رہے ہیں, ان سے بھی جنگ لڑیں گے, اور تیسری طرف جو لوگ مرتد ہو گئے ان سے بھی جنگ لڑیں گے, اور چوتھی طرف یہ بھی کیا کہ جو لوگ نبوت کے جھوٹے دعوے دار کھڑے ہوئے ہیں ان سے بھی جنگ کرنے کے لیے فوجیں بھیجیں گے. اس طرح ہوگا یہ کہ مدینہ کے اندر کوئی فوج باقی نہیں رہے گی. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خلاف مصلحت نظر آئی یہ بات. حضرت عمر ابن خطاب نے آ کر حضرت ابوبکر کو مشورہ دیا کہ آپ یہ فیصلہ جو کر رہے ہیں اس پہ نظر ثانی کر لیجئے, آپ اس پہ نظر ثانی کر لیجئے, کہیں ایسا نہ ہو کہ مدینہ کو خالی دیکھ کر لوگ مدینہ پہ حملہ کر کے نقصان نہ کر دیں, ہم باہر کی فکر کر رہے ہیں, کہیں اندر نہ نقصان اٹھانا پڑے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مصلحت حضرت عمر بتلانا چاہ رہے تھے, حضرت ابو بکر کی نظر میں وہ مصلحت گویا کوئی مصلحت نہیں تھی, یا پھر حضرت ابو بکر صدیق کی نظر میں کوئی اور زیادہ بڑی مصلحت تھی کہ انہوں نے اس رائے کو پسند نہیں کیا. لیکن حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈانٹتے ہوئے ایک جملہ کا حضرت ابو بکر صدیق نے, اجبار فی الجاہلیت و خوار فی الاسلام, کا زمانے جاہلیت میں بڑے جو ہے مطلب ظالم جابر زبردست قسم کے آدمی بنے پھرتے تھے, آج اسلام کا میدان ہوا تو تم بزدلی دکھا رہے ہو. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ تو بزدل تھے نہ بزدلی دکھا رہے تھے, وہ حالات کے اعتبار سے مصلحت کا تقاضا بتا رہے تھے. میں نے جیسے شروع ہی میں کہا, جہاں ڈرنا چاہیے وہاں اگر آدمی ڈرے تو اسے بزدلی نہیں کہتے, جہاں ڈرنا نہیں چاہیے وہاں اگر کوئی آدمی ڈرتا ہے تو اسے بزدلی کہتے. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس موقف کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح تعبیر کیا. یہ صحابہ کے آپسی معاملات ہیں, ان کا ایک نقطۂ نظر ہے, ان کا ایک نقطۂ نظر ہے. میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ حضرت ابو بکر کے اس جملے سے صرف یہ بات آپ کے سامنے لانا چاہتا ہوں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر میں یہ ناپسندیدہ صفت تھی, یہ ناپسندیدہ عادت تھی کہ آدمی بزدل ہو جائے. اسی لیے اگر ان کو لگا کہ کہیں وہ بزدلی والی بات نہ ہو تو اس پر ڈانٹنے ڈپٹنے والے انداز میں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گفتگو فرمائی.
میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ بزدل انسان اپنی بزدلی کی وجہ سے تقدیر کے فیصلے کو نہیں بدل سکتا. آدمی کیا سمجھتا ہے کہ میری بزدلی کی وجہ سے جو نقصان مجھے پہنچنا چاہے نہیں پہنچے گا؟ نہیں, جو چیز تقدیر میں لکھی ہے وہ بدلتی نہیں. یہی پیغام حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے انتقال سے پہلے پوری دنیا کو دیا. کہا کہ الا لا نامت عین الجبناء, کہا کہ بزدلوں کی آنکھ کو کبھی نیند آئے نہیں. کیا مطلب؟ تفصیل بیان کی, کہا کہ لوگوں دیکھو میں اللہ کی راہ میں نکلا, میں نے زمانے جاہلیت میں بھی جنگیں لڑی, اسلام لانے کے بعد بھی جنگیں لڑی. حضرت خالد ابن ولید سیف من سیوف اللہ, اللہ تعالیٰ کی تلوار ہے. خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں اتنی جنگیں لڑی ہیں کہ میرے جسم میں ایک بالشت برابر بھی حصہ ایسا نہیں ہے جس پر تلوار یا تیر یا نیزے کا کوئی زخم نہ ہو. اتنی ساری جنگیں لڑنے کے بعد ساری جنگوں میں میں گیا, لیکن جانے کے بعد بھی موت مجھے گلے نہ لگا سکی, اور آج دیکھو میری حالت یہ ہے کہ مجھے موت آ رہی ہے تو میں بستر پر مر رہا. اپنی زندگی کی یہ سچائی بتانے کے بعد خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی پیغام دیا کہ جب یہ حقیقت ہے کہ آدمی اپنی بزدلی یا بہادری کی وجہ سے موت کے فیصلوں کو بدل نہیں سکتا تو پھر آدمی کو بزدل بننا نہیں چاہیے. یہ پیغام حضرت خالد ابن ولید نے دنیا والوں کو دیا کہ کوئی آدمی اس ڈر سے میدان جنگ میں نہ جائے کہ میں مارا جاؤں گا تو یہ بزدلی ہے, اس لیے کہ اس کی وجہ سے تقدیر کے فیصلے نہیں بدلتے. اگر جانے والا مارا جاتا تو سب سے زیادہ مجھے مارا جانا چاہیے تھا, میرے جسم کے ہر حصے پہ اتنے زخم لگنے کے بعد بھی موت مجھے نہ آ سکی, مجھے بستر پر موت آ رہی ہے, تو پھر آج کے بعد کسی بزدل کو ڈرنا نہیں چاہیے. یہ بات حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنن کے اندر یا صحیحین کے اندر بہت ساری دعائیں آئی ہیں, بالخصوص سنن کی جو روایتیں ہیں ان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں آئی ہیں ان میں جن چیزوں سے آپ پناہ مانگا کرتے تھے ان میں سے ایک چیز یہ بھی تھی, وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْجُبْنِ, اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ مانگتا ہوں بزدلی سے بھی, میرے اندر بزدلی کی صفت پیدا ہو اس سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں. بزدلی ایک ایسی بیماری ہے جس سے آدمی کو پناہ مانگنی چاہیے, اور چونکہ یہ شخصیت کو کمزور کر دیتی ہے, یہ بزدلی شخصیت کو توڑ دیتی ہے, یہ بزدلی سماج کے ایک بہتر انسان بننے کی راہ میں رکاوٹ ہے, اس لیے اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ بزدلی ایک ناپسندیدہ صفت ہے اور ایک مسلمان کو کبھی بزدل نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے اسلام نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھلائی کہ ہم اپنے آپ کا جائزہ لے کر بزدلی سے چھٹکارا پانے کی کوشش کریں. سوال یہ کہ آدمی بزدل کیوں ہوتا ہے, یہ بزدلی کا جذبہ انسان کے اندر کیوں پیدا ہوتا ہے, اس کے پیچھے کچھ اسباب ہیں. سب سے پہلا سبب تو یہ ہے کہ یہ تربیت کی کمزوری ہے اور شخصیت کی کمزوری, انسان کی پرسنالٹی میں ایک ویکنس ہے. اس کے اسباب کبھی تربیت سے متعلق ہوتے ہیں, کبھی طبیعت انسان کے ایسے ماحول میں پرورش پائی ہوئی ہے اس نے کہ جو ہے وہاں اسے ڈرنا سکھایا گیا ہے سب کچھ, یا آدمی کبھی کبھار اولاد سے محبت زیادہ کر لیتا ہے, یا پھر جو ہے کسی اور سے دنیا کی کسی چیز سے زیادہ محبت کر لیتا ہے تو آدمی بزدل ہو جاتا ہے, یعنی شخصیت کو کمزور بنا لیتا ہے اپنی پرسنالٹی کو, تربیت کے اعتبار سے, ماحول کے اعتبار سے, یا کسی چیز سے محبت یا کسی چیز سے لگاؤ کی وجہ سے آدمی بزدل ہو جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ, حضرت یعلا کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن و حسین کو دیکھا کہ وہ دونوں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, وہ دونوں کے دونوں چلے آ رہے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ اب گرے کہ تب گرے, چھوٹے چھوٹے بچے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً آگے بڑھے اور آپ نے دونوں بچوں کو اٹھایا, اٹھا کے سینے سے لگا لیا حسنین کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات بیان فرمائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الولد مجبنۃ و مخبلۃ, کہا کہ اولاد ایک ایسی چیز ہے کہ آدمی کو بخیلی پر بھی ابھار دیتے ہیں اور آدمی کو بزدل بھی بنا دیتے ہیں. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں سے محبت کی, لیکن آپ نے اپنی امت کو یہ بھی سکھلایا بتلایا کہ یاد رکھو محبت میں بھی کر رہا ہوں, تم بھی محبت کرو, لیکن یاد رکھو کہ یہ محبت اس درجے میں نہ جائے کہ اولاد کے مستقبل کو سنوارنے کے نام پر تم بخیل بن جاؤ, اولاد کی حفاظت کرنے کے نام پہ تم بزدل بن جاؤ, ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ اولاد کی محبت تمہیں بخیل بھی بنا سکتی ہے, تمہیں بزدل بھی بنا سکتی ہے. تو بزدلی کی پہلی وجہ جو ہو سکتی ہے وہ یہ کہ انسان کا نفس کمزور پڑ جائے, اور نفس کے کمزور پڑنے کی وجہ یا تو تربیت میں کمی, یا ماحول سے متاثر ہو جانا, یا پھر
کسی کی محبت میں جیسے اولاد کی محبت یا عہدے کی محبت یا شہرت کی محبت کسی چیز کی محبت میں آدمی سمجھوتا کرنے والا ہو جائے کمزور شخصیت کا مالک ہو جائے یا اپنی شخصیت کو کمزور بنا لے اس وجہ سے آدمی بزدل ہوا کرتا ہے بزدل ہونے کی دوسری وجہ کیا ہے بزدل ہونے کی دوسری وجہ یہ ہے کہ آدمی چاہتا ہے کہ میں عافیت میں رہوں اب اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ بزدل آدمی عافیت میں رہتا ضرور ہے لیکن وہی جو آدمی بزدل نہیں ہوتا وہ بھی عافیت سے باہر نہیں نکلتا ہے اس لیے کہ بزدلی جس چیز سے ڈرنا نہیں چاہیے اس سے ڈرنے کا نام ہے اگر اس سے ڈرنے کی وجہ سے وہ عافیت میں رہتا ہے تو اس کا ایسا سمجھنا غلط ہے عافیت میں تو وہ بھی انسان ہے جو اسی چیز سے ڈرتا ہے جس سے ڈرنا ہے جس سے نہیں ڈرنا ہے اس سے نہیں ڈرتا ہے تو وہ عافیت میں وہ بھی ہے لیکن جس چیز سے نہیں ڈرنا چاہیے اس سے ڈر کر بزدل سمجھتا ہے کہ میں عافیت میں ہوں تو یہ عافیت کا احساس اصل میں یہ عافیت کا احساس یا پھر یوں کہیے کہ آرام طلبی یا مشکل سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کا جو جذبہ ہے یہ بھی ایک بڑا سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے آدمی بزدلی کے راستے پہ چل نکلتا ہے بزدل ہونے کا ایک تیسرا سبب بھی ہے وہ کیا ہے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ زندگی میں کچھ حوادث خلاف معمول ہو جاتے ہیں کچھ حادثات ایسے ہو جاتے ہیں جو عام طور پہ ہوتے نہیں جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھیں کوئی آدمی تیرنے گیا اور ڈوب گیا ضروری نہیں کہ ہر تیراک ڈوب جائے کبھی کچھ ایسے حالات اسباب ہوتے ہیں کہ اچھا تیراک بھی ڈوب جاتا ہے اب اس کا ڈر سابقہ تجربات کا کچھ ایسا بیٹھتا ہے کہ بعد میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میں تیرنا سیکھوں گا ہی نہیں ڈر جاتا ہے آدمی حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں وہ ایک مہارت ہے آدمی سیکھتا ہے اور بلا مبالغہ سینکڑوں لوگ بغیر کسی نقصان کے سیکھ لیتے ہیں تیرنا بھی سیکھتے ہیں وہ ڈوبتے نہیں مرتے نہیں لیکن آدمی کے اکا دکا جو تجربات غلط تجربات ہو جاتے ہیں جو تجربات الٹے پڑ جاتے ہیں ان کا اثر اتنا زیادہ لے لیتا ہے کہ پھر آدمی سمجھنے لگتا ہے کہ نہیں اب میں پوری طریقے سے بچ کر رہوں گا پوری احتیاط کروں گا کہیں میں اس میں مبتلا نہ کر دیا جاؤں کہیں میرا نقصان نہ ہو جائے اور بزدلی کا ایک بہت بڑا سبب ہے اور بڑا اہم سبب یہ بھی ہے کہ بسا اوقات اس کا دار و مدار اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسے کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے یعنی انسان بزدل اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ پر کہیں نہ کہیں بھروسہ کمزور ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے یہ چیز واضح کر دی ہے کہ یہ چیز ڈرنے کی نہیں ہے پھر بھی آدمی ڈر رہا ہے تو گویا مطلب اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر اسے بھروسہ نہیں اللہ تعالیٰ نے شرعی طور پر بتا دیا ہے یا پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے طبیعی طور پر انسانوں کو بتا دیا کہ یہ چیز نقصان نہیں پہنچاتی ہے پھر بھی آدمی اس سے ڈر رہا ہے تو گویا اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی بات پر اسے کہیں نہ کہیں بھروسہ کم ہے یا بھروسہ نہیں ہے اس وجہ سے بھی آدمی کے اندر یہ صفت پیدا ہوتی اور اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بزدلی سے پناہ مانگا کرتے تھے کہتے تھے وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الْجُبْنِ اللہ تعالیٰ میں بزدلی سے تیری پناہ مانگتا ہوں بزدل ہونے سے تیری پناہ میں آتا ہوں ناظرین کرام اور خواتین اسلام سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ بزدلی ایک بیماری ہے یہ بزدلی اگر یہ ایک مرض ہے تو کیا پھر اس کے علاج کا بھی کوئی راستہ ہے اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو کئی راستے بتائے ہیں جن راستوں کو اپنا کر یا اہل علم نے کئی راستے بتلائے ہیں جن راستوں پر چل کر ہم بزدلی کا علاج کر سکتے ہیں وہ کیا راستے ہیں میں نمبر وار آپ کے سامنے ذکر کروں سب سے پہلا علاج اس کا یہ ہے کہ آدمی ان اسباب کا خاتمہ کرے جو اسباب اس بزدلی کو پیدا کرنے کا سبب بنتے ہیں وہ باتیں جو اس بزدلی کا سبب بنتی ہیں ان کا خاتمہ کرے مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں بچے کسی چیز سے ڈرتے ہیں تو والدین ان کو جو ہے ہاتھ لگا کر بتاتے ہیں جیسے مثال کے طور پر ایک بکرا ہے بچہ دور سے دیکھ کے ڈر رہا ہوتا ہے تو والدین اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہیں یا اس کے جسم پہ ہاتھ پھیرتے ہیں اس کو ہاتھ لگا کر کہتے ہیں کہ دیکھو یہ نقصان نہیں پہنچاتا ہے پریکٹیکل تجربہ کر کے ان کو بتاتے ہیں کہ دیکھو یہ جو ڈر تمہارے دل میں بیٹھا ہوا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے تو پھر بچہ بھی کیا کرتا ہے ڈرتے ڈرتے سہمتے سہمتے اسے ہاتھ لگاتا ہے اور ہاتھ لگانے کے بعد جب دیکھتا ہے کہ کوئی رد عمل نہیں جانور سکون پر سکون ہے کچھ نہیں کر رہا ہے تو پھر بچے کے دل سے اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے یعنی طریقہ یہ ہے کہ جو ڈر پیدا کرنے کا سبب ہے اس سبب کا خاتمہ کیا جائے جو غلط فہمی ہے آدمی کے دماغ میں بات غلط فہمی بیٹھی ہوئی ہے اس غلط فہمی کا خاتمہ کیا جائے یا پھر جو کام کرنے میں آدمی کو ڈر محسوس ہوتا ہے
جس کام کے کرنے میں آدمی کو ڈر محسوس ہوتا ہے وہ کام اس سے بار بار کروایا جائے یا آدمی خود بار بار کرے تاکہ وہ ڈر ختم ہو جائے. جیسے مثال کے طور پر لوگ کہتے ہیں تیرنے سے جو آدمی ڈرتا ہے شروع میں, تیراکی میں جو آدمی ڈرتا ہے کہ کہیں میں ڈوب نہ جاؤں, تو اس کا علاج ہی یہی ہے کہ اسے بار بار پانی میں پھینکا جائے, بار بار پانی میں ڈالا جائے اور نکال کے باہر لا کے بٹھایا جائے. وہ شروع میں اپنی مرضی سے کودے گا نہیں, اپنی مرضی سے جائے گا نہیں, لیکن جب بار بار اس کا سامنا کروایا جائے گا, اس خوف سے اس کا سامنا مواجہ کروایا جائے گا, تو بار بار اس کا سامنا کرنے کے بعد آدمی کے دل سے وہ ڈر کی کیفیت ختم ہونے لگتی ہے, پھر آدمی نڈر ہونے لگتا ہے, پھر آدمی بزدلی کی کیفیت سے نکل کر باہر آ جاتا ہے. تو سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ بزدلی کے جو اسباب ہو سکتے ہیں ان اسباب کو پہچان کر ان کا خاتمہ کیا جائے. بزدلی کے خاتمے کی دوسری شکل یہ ہے کہ آدمی کو خود کی تربیت یا ایسے ایک بزدل آدمی کی تربیت ایسی کرنی چاہیے کہ اپنے دل میں یقین کی کیفیت لائے. یقین کی کیفیت کیسی؟ یقین کی کیفیت ایسی کہ آدمی مثال کے طور پر جیسے ہم نے بکرے کی مثال دی یا پانی کی, آدمی کیفیت پیدا کرے کہ نہیں میں نہیں ڈوبوں گا, لوگ موجود ہیں لیکن میں نہیں ڈوبوں گا, اور آدمی ان لوگوں کی موجودگی میں ہمت دکھائے, اپنی ہمت جھٹائے, اپنی ہمت دکھائے آدمی, اور اس کی تربیت دی جائے کہ آدمی کو ہمت جھٹانی چاہیے, اپنا عزم دکھانا چاہیے. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کیسے بڑے بڑے جو ہے سورماؤں کو زیر کر لیتے ہیں, کیسے جو ہے بڑے بڑے پہلوانوں کو آپ نے شکست دے دی, بڑے بڑے لوگوں کو آپ نے جو ہے زیر کر لیا, یہ کیسے ہوا؟ حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا سادہ سا جواب دیا, کہا کہ جب میں اس کا سامنا کرتا ہوں تو میں اپنے آپ سے کہتا ہوں کہ تم اسے مار گراؤ گے, اپنے آپ سے کہتا ہوں کہ تم اسے مار گراؤ گے, اور دوسری طرف یہ بھی ہوتا ہے کہ میرے عزم و حوصلے کو دیکھ کر سامنے والے کے دل میں بھی احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ یہ کہیں مجھے مار تو نہیں دے گا. یہ دو چیزیں جب ایک ساتھ اکٹھا ہو جاتی ہیں تو میں خود بخود طاقتور ہو جاتا ہوں, وہ کمزور پڑ جاتے ہیں, اس طرح میں ان پر غالب آ جاتا ہوں. تو آدمی کو ایک عزم کرنا چاہیے, آدمی کو اپنے آپ کو یقین دلانا چاہیے اپنی شخصیت پر. اول آخر تو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ, لیکن اللہ پہ بھروسے کے ساتھ آدمی کو اپنی شخصیت اور اپنی پرسنالٹی کے بارے میں یقین دلانا چاہیے کہ نہیں مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں, میں اس کا سامنا کر سکتا ہوں, مجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں, میرے اندر یہ قابلیت ہے, یہ قدرت ہے. آدمی کو ہمت دکھانی چاہیے, ہمت دکھائے تو پھر بزدلی کا خاتمہ ہو سکتا ہے. یہ تیسرا طریقہ یہ ہے, بعض نفسیات کے ماہرین نے ایک بات کہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں کچھ جذبات رکھے ہیں, اس میں سے ایک جذبہ ہے جو غصے والا جذبہ. بزدل آدمی جو ہوتا ہے وہ بزدل آدمی گھبرا جاتا ہے, اور گھبرانے کی کیفیت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ یہ غصے اور ایک اپنے آپ کی طرف سے دفاع یا اپنے آپ کے اپنے حفاظت کا جو جذبہ ہوتا ہے یہ کمزور پڑ جاتا ہے. اس کی مثال دے کر کہتے ہیں جیسے ایک آگ جلتی ہے تو انگارے کے اوپر راکھ جمتے جمتے ایسے ہوتا ہے کہ انگارہ دکھائی نہیں دیتا, جب آدمی اسے حرکت دیتا ہے تو پوری راکھ ہٹ جانے کے بعد وہی انگارہ پھر سے شعلہ بن کر بھڑکنے لگتی ہے. کہ ہر انسان کے اندر فطری طور پر وہ جذبہ ہوتا ہے کہ آدمی نڈر رہے, یعنی جن چیزوں سے نہیں ڈرنا ہے ان سے نہ ڈرے, یہ جذبہ فطرت میں رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے, لیکن وقتی طور پہ کچھ چیزیں اوپر غالب آ گئی ہیں. آدمی اگر ان کو حرکت دینے میں کامیاب ہو جائے, جس طرح ایک انگارہ شعلہ بن کر بھڑک سکتا ہے, اسی طرح انسان کے اندر موجود یہ بات پھر سے انسان کو نڈر بنا سکتی ہے, ہمت والا بنا سکتی ہے. ایک اور طریقہ بعض اہل علم نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ جو آدمی یا جو بچہ بزدل قسم کا ہوتا ہے اس کی بزدلی کے خاتمہ کا طریقہ یہ بھی ہے کہ اسے بار بار ایسے مراحل سے گزارا جائے, ایسے مقامات سے گزارا جائے, ایسے تجربات سے دوچار کیا جائے جہاں اسے جو ہے دل کو خوف محسوس کرنا ہو. جیسے کہا کچھ لوگ یہ مشورہ دیتے تھے کہ ایسے آدمی کو جب سمندر میں طوفان آئے ویسی حالت میں آدمی کو کشتی میں سفر کرنا چاہیے, اس لیے کہ سمندر میں جب طغیانی آئے گی اس کشتی میں آدمی بیٹھے گا, وقتی طور پہ دل تو بہت زیادہ دھڑکے گا لیکن جب وہ کنارے آ جائے گا تو پھر وہ عادی ہوتا جائے گا, کہ ایسی کیفیت میں دل کو سنبھالنا چاہیے. یہ بعض ہمارے اپنے جو ہے ماحول کے اندر ایک چیز ہے, آپ جانتے ہیں جھولا, مختلف قسم کے جھولے ہیں, لوگ جھولتے ہیں اس کے اندر, تو ان جھولوں کے اندر بیٹھنے والوں کو بھی ایسی کیفیت کا سامنا ہوتا ہے جہاں ان کو ڈر کا سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن بار بار جب سامنا کرتے ہیں تو ان کی جو بزدلی کی کیفیت ہے وہ بزدلی کی کیفیت ختم ہو کے نڈر بننے والا مزاج پیدا ہوتا ہے. یعنی ایسے حالات کا سامنا کریں جہاں انسان
ایک طرح سے خطرات کا سامنا کرے. وہ خطرات نہ جو جان لیوا ہیں جو نقصان پہنچانے والے, لیکن وقتی طور پہ خطرات محسوس کیے جا سکتے ہیں. ایسے تجربات سے آدمی کو گزرنا چاہیے. اور ایک علاج یہ بھی ہے, اور سب سے بڑا علاج یہ ہے کہ ایسے آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ توکل اور بھروسے کی کیفیت کو بڑھانا چاہیے. اپنے اندر اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسے کی کیفیت آدمی بڑھائے گا تو آدمی بزدلی سے نجات پائے گا, بزدلی سے چھٹکارا پالے گا. ناظرین کرام, آج ہم نے دل کی ایک بڑی بیماری کا تذکرہ کیا جو گناہ نہیں ہے, لیکن کسی انسان کے اندر ہو تو اس کی شخصیت کمزور ہوتی ہے, اور شخصیت کی کمزوری کہیں نہ کہیں انسان کو ادھورا بنا دیتی ہے. اس لیے اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ آدمی اپنے آپ کو اس بیماری سے بھی بچائے رکھے, اس بیماری سے بھی آزاد رکھے. بزدلی سے آزادی ایک شخصیت کو مکمل کرتی ہے, اور مومن کی شخصیت یہ کامل شخصیت ہونی چاہیے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سب کی, ہماری آل و اولاد کی اس بیماری سے حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.